अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज हम रुख कर रहे हैं अमेरिका की अदालत का, जहां हम देख रहे हैं कि न्यूयॉर्क में साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अपने खिलाफ मुजरिमाना इल्ज़ामात का जवाब देने के लिए अदालत पहुंच चुके हैं। नाज़रीन, उनकी इस पेशी पर दुनिया भर की नज़रें जमी हुई हैं। साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप पर 2016 से कबल एक अदाकारा को खामोश रहने के बदले भारी रकम दिए जाने पर मुजरिमाना कार्रवाई का सामना है। अमरीकी तारीख में ये पहला मौका है कि किसी भी सदर के ओहदे पर फाइज रहने वाले शख्स को मुजरिमाना इल्ज़ामात का सामना करना पड़ रहा है। इन्हीं इल्ज़ामात की वजह से 2024 की पूरी सदारती मुहिम इंतशार के खतरे से दो चार हो चुकी है। नाज़रीन, ये जो अदालती कार्रवाई है, इसके दौरान ट्रंप पर लगाए गए इल्ज़ामात की तफसीलात बताई जाएंगी। इस वक्त हम देख रहे हैं कि सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं मैनहट्टन में, जहाँ 35,000 एहलकार सिक्योरिटी पर मामूर हैं। न्यूयॉर्क के मेयर ने हंगामा आराई करने वालों को खबरदार किया है कि ट्रंप के खिलाफ कार्रवाई के दौरान अगर कोई भी पुरतशद्दुद एहतजाज करता है तो उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा। साबिक सदर ट्रंप पर कब से तहकीकात की जा रही हैं, उनके मुस्तकबिल की सियासत पर इसके क्या असरात मरतब हो सकते हैं। और अभी ये जो बराह रास्त मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं न्यूयॉर्क के इस अदालत से, ये जो 7 विंडो में मनाजिर आप देख रहे हैं, ये बराह रास्त हैं। यहाँ आपसे कुछ ही देर में कहा जा रहा है कि ट्रंप जो हैं वो पेशी के लिए यहाँ जज के सामने होंगे, और उसके बाद जो उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए हैं वो इल्ज़ामात हमारे और सामने आएंगे, और हम फिर यकीनन आपसे भी शेयर कर रहे होंगे जो भी सिचुएशन यहाँ पर बनती है। अभी ये जो सारी हिस्ट्री है इस केस की जो अभी तक है, इस पर हमारे पास एक रिपोर्ट है, आप वो देखिए। फिर साजिद तारड़ साहब मेरे साथ मौजूद होंगे, सीनियर तज्ज़ियाकार अमेरिका से, उनसे बात करेंगे। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप फर्द जुर्म आयद होने के बाद अदालत में पेशी के लिए फ्लोरिडा से न्यूयॉर्क में अपनी रिहाइशगाह ट्रंप टावर पहुंचे, जहां वो अदालत में फर्द जुर्म का सामना करने वाले हैं। अमरीकी मीडिया के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप फ्लोरिडा से खुसूसी परवाज में न्यूयॉर्क पहुंचे तो उनकी इस परवाज को दुनिया भर से बैक वक्त 82,000 से ज्यादा लोगों ने ट्रैक किया। आलमी मीडिया ने रिपोर्ट किया कि डोनाल्ड ट्रंप पर साल 2016 के सदारती इंतखाबात से कबल अदाकारा को मुमय्यना तौर पर खामोश रहने के लिए रकम अदा करने के मुकदमे में जुमेरात को फर्द जुर्म आयद की गई थी। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर न्यूयॉर्क की ग्रैंड ज्यूरी की जानिब से फर्द जुर्म आयद करने के फैसले के बाद वो मुजरिमाना इल्जामात का सामना करने वाले पहले अमरीकी सदर बन गए हैं। इन पर इल्जामात को अभी तक मंजर-ए-आम पर नहीं लाया गया है, इसलिए हमें मालूम नहीं कि डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी साबिक सदर पर क्या फर्द जुर्म आयद करना चाहते हैं। बरतानवी मीडिया के मुताबिक ग्रैंड ज्यूरी शहरियों का एक ग्रुप है जो गवाहों की गवाही और शवाहिद सुनता है और फैसला करता है कि आया किसी शख्स पर जुर्म आयद करने के लिए काफी सबूत मौजूद हैं या नहीं। कार्रवाई के दौरान ग्रैंड ज्यूरी ने डोनाल्ड ट्रंप पर फर्द जुर्म आयद करने के लिए वोट दिया। इसका मतलब है फर्द जुर्म यानी रस्मी तौर पर एक तहरीरी शक्ल में लिखा इल्जाम जो इस्तिगासा की जानिब से एक फर्द पर लगाया गया है जिनका मानना है कि इस शख्स ने जुर्म किया है। फर्द जुर्म में इल्जामात के बारे में बुनियादी मालूमात शामिल होती हैं और ट्रंप के मामले में इसमें संगीन इल्जामात शामिल हैं। माहिरीन के मुताबिक ये ऐसे जराइम हैं जिनकी सजा 1 साल या इससे ज्यादा की कैद हो सकती है। न्यूयॉर्क के मैनहट्टन अदालत में पेशी से कबल साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने खिलाफ फर्द जुर्म को अफसोसनाक करार दे दिया। उन्होंने प्लेटफॉर्म सोशल ट्रूथ के अपने अकाउंट पर पोस्ट किए गए एक तबसरे में कहा कि मैनहट्टन के अटॉर्नी जनरल ने उनके खिलाफ काबिल रहम फर्द जुर्म के हवाले से गैर कानूनी तौर पर मालूमात को लीक किया है। उन्होंने ये भी कहा कि मैं रिपोर्टर को जानता हूँ और वो मुझे भी जानता है। मुमकिन तौर पर ट्रंप ने इस सहाफी का हवाला दिया जिसने ये बताया था कि साबिक सदर को 34 इल्जामात का सामना है। साबिक सदर ट्रंप के मुताबिक अगर पब्लिक प्रोसिक्यूटर अपने पेशा वराना रिकॉर्ड को सफेद करना चाहता है तो उसे खुद अपने आप की मजम्मत करनी चाहिए क्योंकि उसने कानून की खिलाफवर्जी की है। साबिक सदर ने गुज़िश्ता रोज डेमोक्रेटिक रहनुमा एलोन ब्रेग को भी तनकीद का निशाना बनाया था और 33 इल्जामात की मालूमात लीक करने के हवाले से कहा था कि उन्हें मुस्ताफी हो जाना चाहिए। न्यूयॉर्क के डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी एलोन ब्रेग का नाम अमेरिका की अदालती तारीख में एक मुनफरिद हैसियत रखता है। वो पहले प्रोसिक्यूटर हैं जिसने किसी अमरीकी सदर के खिलाफ फौजदारी इल्जामात दायर किए हैं। अमरीकी मीडिया के मुताबिक फर्द जुर्म में मुमकिन तौर पर गैर मुतशद्दिद जुर्म होंगे और न्यूयॉर्क के कानून के मुताबिक इस्तिगासा ऐसे मुकदमात में जमानत पर रखने की दरख्वास्त नहीं कर सकता।
बिल्कुल जी, अमेरिकी तारीख में ये पहले ऐसे सदर के ओहदे पर फाइज रहने वाली शख्सियत बनने जा रहे हैं जिनके खिलाफ फौजदारी मुकदमा जो है वो चल रहा है और उसके तहत इनको इल्ज़ामात का सामना करना पड़ रहा है। इल्ज़ामात क्या हैं, आपसे थोड़ी देर में इसकी डिटेल भी सामने आ जाएगी, उससे भी आपको आगाह कर रहे होंगे। साजिद तारिक साहब से हम कोशिश करें हमारा रब्ता हो जाए। आप ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको जो भी इस हवाले से अपडेट आ रही होगी वो आपको उससे आगाह करेंगे। भी न्यूयॉर्क के मनाज़िर हम आपको बराह रास्त में दिखाए थे, थोड़ी देर के बाद फिर आपको वहाँ बराह रास्त देकर चलेंगे क्या सिचुएशन है। आज ट्रंप पहुँच रहे हैं, क्या हो रहा है, क्या नहीं होने जा रहा है, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि ऐसे किसी भी मुकदमे के अंदर, फौजदारी मुकदमे के अंदर वहाँ पर कोई ज़मानत या इस तरह की चीज़ जो है वो नहीं दी जा सकती। इस पर कानूनी राय भी हम माहिरीन से जानने की कोशिश करेंगे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपसे दोबारा मिलता है। रहमत है रमजान, तौबा का है दर खुला, कुरान पढ़, नमाज पढ़, कर रब से दुआ। या रब हमेशा रहे खुशहाल पाकिस्तान। नेमतों से भरा रमजान पाकिस्तान। मोहब्बत, शफकत और ईसार है रमजान। फलाह इंसानियत का पैगाम है रमजान। करेंगे ज़िक्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, इज्ज़, सादगी और दुरूद व सलाम के साथ। सुनेंगे बच्चे सबक आमोज़ कहानियाँ तहज़ीब, इखलाक और एहतराम के साथ। तो आए मिलकर मनाए रमजान पाकिस्तान। रमजानुल मुबारक की स्पेशल लाइव ट्रांसमिशन रोजाना रहे हमारे साथ दोपहर से इफ्तार तक, सिर्फ पीटीवी नेटवर्क पर। ट्रंप पर फर्द जुर्म आयद की जा चुकी है। न्यूयॉर्क से हम आपको अपडेट दे रहे थे। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी कोशिश की है जी हमने साजिद तारिक साहब से रब्ता हो जाए। प्रॉमिस उनका यही था हमसे कि वो प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे, लेकिन ज़ाहिर है कि जितने भी लोग इस वक्त हामी हैं ट्रंप के, वो इस वक्त बिज़ी दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ जो इंतज़ामिया है उसकी जानिब से कह दिया गया है, पुलिस की जानिब से, कि अगर किसी ने इस एहतजाज के दौरान कोई पुरतशद्दुद तरीका अपनाया तो उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा। ये तंबीह की गई है क्योंकि सभी जानते हैं, इससे पहले भी हमने देखा था कि बहुत ज़्यादा पुरतशद्दुद तरीके सामने आते हैं एहतजाज करने के जो ट्रंप के हामी हैं उनकी जानिब से। तो इसको रोकने के लिए वार्निंग भी जारी की गई है। और साथ ही साथ अमेरिका की जो न्यूयॉर्क अदालत है, इसमें हम देख रहे हैं कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि कोई भी अमेरिकी प्रेसिडेंट के ओहदे पर रहने वाली जो शख्सियत है उनके खिलाफ फौजदारी इल्ज़ामात के तहत ये मुकदमा चलाया जा रहा है, फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। और अगर उन पर ये सारे इल्ज़ामात साबित हो जाते हैं, वो मुजरिम साबित हो जाते हैं डोनाल्ड ट्रंप, तो फिर आइंदा आने वाले जो इंतखाबात हैं इन पर क्या असर पड़ने वाला है, अमेरिका की सियासत को किस तरह से इस चीज़ मुतासर कर रही होगी, इस पर हम बात करेंगे। आगे चल के प्रोग्राम में आपको आगाह करते रहेंगे। अभी कुछ और आगे बढ़ जाते हैं और बात आज हम करने जा रहे हैं जी फ़िनलैंड की। बताना हमें आपको ये है कि रूस और यूक्रेन जंग के दौरान ही फ़िनलैंड दुनिया के सबसे बड़े
ایسے ممالک کے طور پر سامنے آئے جن کو کہا جا رہا تھا کہ یہ ممالک جو ہیں یہ بہت بڑے فوجی جو فوجی اتحاد ہے نیٹو اس کا رکن بننا چاہتا ہے. اچھا، اور ہم نے دیکھا کہ اس کو یہ رکنیت جو ہے یہ دے بھی دی گئی تھی، خاصی اس کو ایفرٹس کرنا پڑی، لیکن بہرحال اسے یہ جو اتحاد ہے اس کے اندر شامل کر لیا گیا تھا، نیٹو کے اتحاد کے اندر. یورپی ملک فن لینڈ اس فوجی اتحاد کی رکنیت حاصل کرنے والا 31واں ملک جو ہے وہ بن چکا ہے. اچھا ناظرین، یوکرین پر روس کے خصوصی فوجی آپریشن کے بعد فن لینڈ نے اپنی غیر جانبداری ترک کرنے کا فیصلہ کیا تھا اور مئی 2022 میں نیٹو میں شمولیت کی درخواست دی تھی. ترکیہ نے کئی ماہ تک اس کی فوجی اتحاد میں شمولیت کی مخالفت کی اور اس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ جو ہے یہ تاخیر کا شکار ہمیں ہوتا ہوا دکھائی دیا. ترک صدر رجب طیب اردوان نے گزشتہ مارچ میں ہم نے دیکھا کہ فن لینڈ کی نیٹو میں شمولیت کی حمایت کر دی تھی، اور انہوں نے اس وقت ترکی کی سیکورٹی کے لیے فن لینڈ کی جانب سے اٹھائے جانے والے اقدامات کو بھی بہت زیادہ سراہا تھا. ترکیہ نے سویڈن پر کچھ شدت پسندوں کی حمایت کرنے کا الزام لگایا تھا اور اسٹاک ہوم مظاہروں کی اجازت دیے جانے پر اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کرایا. ناظرین، روس کی فن لینڈ کے ساتھ 1300 کلومیٹر سرحد لگتی ہے اور فن لینڈ کو خدشات یہ ہیں کہ روس کی جانب سے سرحد کے ساتھ عسکری قوت میں اضافہ کیا جا رہا ہے جو ان کے ملک کے لیے یعنی فن لینڈ کے لیے خطرے کا باعث ہے. روس نیٹو کو وسعت دینے کے عمل کو اپنے لیے خطرہ محسوس کرتا ہے اور سویڈن کی شمولیت پر بھی مغرب اور شمال مغرب میں اپنی فوجی صلاحیت کو مضبوط کرنے کا اعلان کر چکا ہے. سویڈن نیٹو کا رکن بننے کے بعد کیا اپنے سیکورٹی خدشات کو دور کر پائے گا، اور اس ساری چیز کو اس کو نیٹو میں شامل کیے جانے پر رشیا کیا رد عمل دے رہا ہے یا کیا رد عمل ممکنہ طور پر دے سکتا ہے، اس پر ہم گیسٹ سے بھی بات کریں گے. کلیم حسین صاحب میرے ساتھ موجود ہوں گے، سینئر تجزیہ کار برطانیہ سے جوائن کریں گے، لیکن اس سے پہلے سارے معاملے پر ہمارے پاس ایک پیکیج ہے، ایک رپورٹ ہے، وہ آپ کو دکھا رہا ہے. یورپی ملک فن لینڈ دنیا کے سب سے بڑے فوجی اتحاد کا 31واں رکن بن گیا. نیٹو ہیڈ کوارٹر پر فن لینڈ کا جھنڈا لہرایا گیا، جبکہ فن لینڈ کے وزیر خارجہ نے نیٹو ہیڈ کوارٹر برسلز میں اپنے امریکی ہم منصب کو سرکاری دستاویز سونپ کر الحاق کا عمل مکمل کیا. فن لینڈ کی نیٹو میں باقاعدہ شمولیت کے لیے برسلز میں تقریب ہوئی، جس میں فن لینڈ کے صدر اور وزرائے دفاع اور خارجہ بھی شریک تھے. خبر ایجنسی کے مطابق فن لینڈ کا نیٹو میں شمولیت کا اعلان اس وقت ہوا جب فن لینڈ کے ووٹروں نے ہفتے کے آخر میں ہونے والے انتخابات میں قدامت پسند جماعتوں کو اکثریت دلوا کر بائیں بازو کی وزیراعظم سانا مارین کو ایک اور مدت سے محروم کر دیا. سانا مارین نے اپنے ملک کے نیٹو کے الحاق کی حمایت کی تھی. عالمی میڈیا رپورٹ کے مطابق نیٹو میں فن لینڈ کی شمولیت پر پہلے پہل ترکیے کے شدید تحفظات تھے. ترکیے کا فن لینڈ پر دہشت گردوں کی معاونت کا الزام تھا، تاہم ترکیے نے نیٹو میں شمولیت سے پہلے فن لینڈ سے ضمانتیں اور یقین دہانیاں مانگی تھیں، جس کے بعد ترکیے نے فن لینڈ کی نیٹو میں شمولیت کے لیے راہ ہموار کی. رواں ہفتے کے آغاز پر نیٹو کے سربراہ نے اس ہفتے کو تاریخی قرار دیتے ہوئے امید ظاہر کی کہ آنے والے مہینوں میں سویڈن بھی اس دفاعی اتحاد میں شامل ہو جائے گا. فن لینڈ کے صدر کا کہنا ہے کہ یہ ہمارے لیے ایک تاریخی لمحہ ہے. وہ یوکرین کی حمایت کے لیے نیٹو پر زور دیں گے کیونکہ ہم پورے یورو اٹلانٹک خطے میں استحکام اور سلامتی کو فروغ دینا چاہتے ہیں. ناروے کے سابق وزیراعظم اسٹالٹن برگ نے کہا کہ یہ فن لینڈ کی سلامتی، نارڈک سیکیورٹی اور مجموعی طور پر نیٹو کے لیے اچھا ہے. دوسری جانب روس نے نیٹو کی توسیع کو اپنی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ وہ فن لینڈ کی رکنیت کا جواب اپنے مغربی اور شمال مغربی علاقوں میں اپنی فوجی صلاحیت کو بڑھا کر دے گا. روس کے نائب وزیر خارجہ الیگزینڈر گریشگو نے کہا کہ ضرورت پڑنے پر ماسکو فن لینڈ کے نیٹو کے رکن بننے پر اپنے دفاع کو اور مضبوط بنا کر جواب دے گا. انہوں نے کہا ہم مغرب اور شمال مغرب میں اپنی فوجی صلاحیت کو مضبوط کریں گے. فن لینڈ کی سرزمین پر نیٹو کے دیگر ارکان کی افواج کی تعیناتی کی صورت میں ہم روس کی فوجی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے اضافی اقدامات کریں گے. روسی صدارتی ترجمان دمیتری پیسکوف نے کہا کہ نیٹو روس کے خلاف دشمنانہ اقدامات جاری رکھے ہوئے ہے. فن لینڈ کی نیٹو اتحاد میں شمولیت سے کشیدگی بڑھے گی، ہم اپنی سلامتی سے متعلق تدابیر لیں گے. کلیم حسین صاحب جی ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر تجزیہ کار ہیں، برطانیہ سے مجھے جوائن کر رہے ہیں اور ماہر ہیں جی بین الاقوامی قوانین کے. ان کی کتاب یہ بھی حال ہی میں شائع ہوئی ہے، پیس اینڈ ریکنسلیشن ان انٹرنیشنل اسلامک لا
کے نام سے یہ کتاب ہے. بتانا ہے اس سے آپ کو یہ مقصود تھا کہ بہت زیادہ گرفت رکھتے ہیں جب ہم بین الاقوامی قوانین کے حوالے سے کچھ جاننا چاہتے ہیں تو بڑی معلومات ہیں ان کے پاس, اور جب انہوں نے بک لکھی ہے تو پھر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنا ان کے پاس نالج ہوگا اس حوالے سے. تو ہم نے بہتر سمجھا کہ آج ہم ان سے ریکویسٹ کریں, ان سے رابطہ کریں, اور ہماری ریکویسٹ پر موجود ہیں کلیم صاحب. السلام علیکم, کیسے ہیں سر آپ؟ کلیم صاحب آپ تک آواز آ رہی ہے سر میری؟ السلام علیکم کلیم صاحب, آپ مجھے سن پا رہے ہیں اس وقت؟ نہیں جی, کلیم صاحب کو ہم سن نہیں وہ ہمیں نہیں سن پا رہے ہیں. انفیکٹ کوشش کرتے ہیں دوبارہ سے ان سے, پروڈیوسر صاحب دوبارہ سے ان سے رابطہ کریں. جی بات ہمیں یہ کرنی ہے کہ فن لینڈ کی جو درخواست تھی کہ جی اسے حصہ بنایا جائے نیٹو اتحاد کا, وہ درخواست جو ہے وہ اب منظور کر لی گئی ہے, لیکن اس درخواست پر اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ رشیا کا جو ایک ریاکشن ہے وہ بھی سامنے آ چکا ہے. بہت بار ہم نے دیکھا کہ مئی 2022 میں لائک لاسٹ ایئر, آج سے تقریباً 1 سال کہہ سکتے ہیں کہ مکمل ہو چکا ہے اس چیز کو کہ یہ نیٹو میں شمولیت کی درخواست دی تھی. کہنا اس کا یہ تھا کہ جی اس کو رشیا سے بہت زیادہ چونکہ خطرات محسوس ہوتے ہیں. ظاہر ہے فن لینڈ کی ایک طویل سرحد ہے, 1300 کلومیٹر طویل سرحد ہے جو فن لینڈ کے ساتھ لگتی ہے, اور کہا یہ جا رہا تھا فن لینڈ کی جانب سے کہ رشیا اس سرحد کے ساتھ عسکری قوت میں یعنی اپنی افواج کی جو تعیناتی ہے ان میں اضافہ کرتا چلا جا رہا ہے, اور اس وجہ سے فن لینڈ رشیا کو اپنے لیے اور اس اقدام کو اپنے لیے خطرہ محسوس کرتا ہے, اور اس خطرے سے بچنے کے لیے وہ یہ چاہتا ہے کہ اسے نیٹو اتحاد میں شامل کیا جائے. اور اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ فن لینڈ کی اس درخواست پر بالآخر عمل کر لیا گیا ہے, لیکن اس پر رشیا خاموش نہیں بیٹھا ہے. اس نے یہ ریاکشن دیا ہے کہ جی ہم سرحد کے ساتھ وہی 1300 کلومیٹر کی جو سرحد ہے اس نے کہا کہ ہم اپنی عسکری قوت جو ہے اس کو مزید بڑھا کر اس کا جواب ہم فن لینڈ کو دیں گے. یعنی اب ہم اس خطے میں ایک اور جو بڑی کشیدگی ہے وہ پیدا ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ رشیا اور یوکرین جنگ کے بعد اس خطے کے اندر کافی سارے چینجز آئے تھے. بہت سارے ممالک, خاص طور پر ہم جیسے جو ممالک ہیں پاکستان جیسے, وہ بہت بری طرح سے متاثر ہوئے تھے. مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی تھی, چیزوں کی قیمتیں بہت زیادہ بڑھ گئی تھیں, کچھ اشیاء کی رسد کا بھی مسئلہ پیدا ہوا. ظاہر گندم بہت بڑی تعداد میں مقدار میں ایکسپورٹ کی جاتی تھی یوکرین کی جانب سے, اور دیگر اجناس ہیں وہ ایکسپورٹ کی جاتی تھی. لیکن جب یہاں پر جنگ چھڑی تو اس کے بعد ظاہر ہے سب کچھ متاثر ہوا, سپلائی چین متاثر ہوئی. جب سپلائی چین متاثر ہوتی ہے, چیزوں کی رسد جو ہے کم ہو جاتی ہے, تو ان کی قیمت بڑھ جاتی ہے. ساتھ ہی ساتھ ہم آئل پر بھی ایک سیاست ہوتی ہوئی دیکھتے رہے ہیں. خاص طور پر اوپیک پلس ممالک نے جب یہ فیصلہ کیا جی کہ ہمیں تیل کی پیداوار جو ہے اس کو کم کر دینا ہے تاکہ تیل کی جو قیمتیں ہیں وہ بڑھ جائیں, اور تیل کی قیمتیں بڑھنے سے آبویسلی بڑی ظاہری سی بات ہے کہ اس کا فائدہ جو ہے وہ رشیا کو ہونے جا رہا ہے. تو یہ ممالک جن کا اتحاد رشیا کے ساتھ ہے, یہ رشیا کو فائدہ پہنچانے میں لگے ہیں, اور وہ ممالک جن کا ساتھ ہمیں امریکہ دیتا دکھائی دیتا ہے وہ رشیا کے جو مخالف ممالک ہیں ان کو آگے لانے میں ایفرٹس کرتا دکھائی دیتا ہے. اور ایسی ہی ایفرٹس کے نتیجے میں ہم نے دیکھا ہے کہ فن لینڈ جو ہے وہ بہت زیادہ آگے آیا ہے, اور اب فن لینڈ بھی نیٹو اتحاد کا حصہ بن چکا ہے. لیکن اس کی بدلے میں کیا ریاکشن ہے رشیا کا, یہ تو ہم نے آپ کو بتایا. رشیا سے تو اس کے معاملات اور زیادہ خراب ہو گئے, لیکن اس کے بعد فن لینڈ کو حاصل کیا ہونے والا ہے, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ نیٹو افواج جہاں جہاں بھی گئی ہیں ان کو کوئی خاطر خواہ کامیابی اس طرح سے ملی نہیں ہے. ایک بہت بڑا اگزامپل ہمارے پاس اس کا جو ہے وہ ہمارے پڑوس میں ہے, ہمارے پاس افغانستان میں ہے, جہاں ہم نے دیکھا کہ نیٹو افواج موجود بھی رہیں, کارروائیاں بھی کرتی رہیں, بہت سارے جو جانیں ہیں وہ بھی ان کی کارروائیوں کے اندر گئیں. خود نیٹو کے افواج کا بھی بہت زیادہ نقصان ہوا, جس پر بہت زیادہ ریاکشن ہم نے دیکھا کہ امریکہ کے اندر سے بھی اور یورپی ممالک کے اندر سے بھی آیا, جب وہاں کے جو عوام ہیں انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ جی ہمیں اپنے پیاروں کو, ہمیں اپنے بچوں کو, اپنے بھائیوں کو نیٹو افواج کے اندر نہیں بھیجنا ہے, جہاں پر وہ جا کے خود بے قصوروں کو مار رہے ہوتے ہیں اور بالآخر وہ خود مارے جاتے ہیں. بہت زیادہ چیزیں اس نیٹو اتحاد کو لے کر جڑی ہیں, بہت ساری کہانیاں ہیں, بہت سارے معاملات ہیں, لیکن ان کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں کہ فن لینڈ نے اس میں شمولیت کرنا چاہی ہے. اب فن لینڈ کے لیے کتنا فائدہ مند ہو سکتا ہے, کتنا نقصان دہ ہو سکتا ہے, کوشش کروں گی پروڈیوسر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. جی کلیم حسین صاحب ہیں ہمارے ساتھ؟ کلیم صاحب آپ سن سکتے ہیں مجھے سر؟ نہیں جی, میرے خیال میں ہم پروگرام میں آگے بڑھ جاتے ہیں. آج بدقسمتی سے ہم رابطہ نہیں کر پائے ہیں اپنے دونوں مہمانوں سے. پہلے مہمان سے رابطہ نہ ہونے کی وجہ ظاہر ان کی مصروفیت تھی, دوسرے مہمان ہمیں سن نہیں پا رہے ہیں, ان کی جانب سے شاید سی کچھ ایشوز ہیں.
ہم نے تو بہرحال بہت زیادہ کوشش کی ہے. اچھا جی، ابھی شو میں بات کرنے جا رہی ہوں دنیا کے امیر ترین شخص ایلون مسک کی، جنہوں نے جب سے ہم نے دیکھا ہے کہ مائکرو بلاگنگ ویب سائٹ ٹویٹر کا کنٹرول سنبھالا ہے، اس وقت سے وہ خبروں میں ان رہتے ہیں. ویسے تو ہمیشہ رہتے تھے لیکن اب کچھ زیادہ رہتے ہیں. ایلون مسک نے کمپنی کو کمائی کا ذریعہ بنا لیا ہے اور ماہانہ فیس ادا نہ کرنے والوں کے بلو ٹک ہٹانے پر عمل درآمد بھی شروع کر دیا ہے. گزشتہ 4 روز کے دوران ہزاروں صارفین اور اداروں کے بلو ٹکس جو ہیں وہ ختم کر دیے گئے ہیں، جن میں امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز بھی شامل ہے. بالکل آپ نے صحیح سنا ہے. ٹویٹر کے اوپر جو امریکی اخبار ہے نیو یارک ٹائمز، اس کا جو بلو ٹک تھا، ظاہر ہے جسے پتہ چلتا ہے کہ یہ فیک اکاؤنٹ نہیں ہے، یہ ایک ریئل اکاؤنٹ ہے، وہ بلو ٹک جو ہے ان کا وہ ہٹا دیا گیا ہے. یہ فیصلہ ہوا ہے جی ایلون مسک کی جانب سے. ٹویٹر پر بلو ٹک کا جو فیچر ہے اس کی فیس لینے کا آغاز 7 نومبر سے ہوا تھا. ہم نے آپ کو اسی پروگرام میں آگاہ بھی کیا تھا. امریکہ، کینیڈا، نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا میں پہلے یہ شروع کیا گیا تھا اور وائٹ ہاؤس سمیت کئی اہم اداروں نے یہ فیس ادا کرنے سے صاف صاف انکار کر دیا تھا. بلو ٹک 2009 میں متعارف کرایا گیا اور ٹویٹر کسی بھی مشہور صارف کا ہینڈل خود ہی ویریفائی کر کے اسے بلو ٹک دے دیتا تھا. اس کے بعد صارفین کو بلو ٹک حاصل کرنے کے لیے درخواست دینے کا آپشن بھی دیا گیا تھا. اچھا ناظرین، یہ جو ایلون مسک ہیں، انہوں نے گزشتہ ماہ 28 اکتوبر کو ٹویٹر کا کنٹرول سنبھالنے کے بعد یہ اعلان کیا تھا کہ اب تمام ویریفائڈ اکاؤنٹس ہولڈرز کو بلو ٹک کو برقرار رکھنے کے لیے ماہانہ $8 کی فیس ادا کرنا ہوگی. فیس ادا نہ کرنے والے کتنے اہم اداروں اور صارفین کے بلو ٹکس ختم کیے جا چکے ہیں، اس حوالے سے آج ہمارے پاس ایک بڑی دلچسپ رپورٹ ہے. یہ رپورٹ آپ کو دکھا رہے ہیں. سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹویٹر نے رواں ماہ سے ماہانہ فیس ادا نہ کرنے والوں کے بلو ٹک ختم کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا ہے. دنیا کے امیر ترین شخص ایلون مسک کی سماجی رابطوں کی کمپنی ٹویٹر نے بلو ٹک کے لیے پیسے نہ دینے پر نیو یارک ٹائمز کے اکاؤنٹ کا بلو ٹک بیج بھی ختم کر دیا ہے. بلو ٹک سن 2009 میں متعارف کروایا گیا تھا. ٹویٹر کسی بھی مشہور صارف کا ہینڈل خود ہی ویریفائی کر کے اسے بلو ٹک دے دیتا تھا، تاہم بعد میں صارفین کو بلو ٹک حاصل کرنے کے لیے درخواست دینے کا آپشن دیا گیا. اکتوبر سن 2022 میں ایلون مسک کے ٹویٹر خریدنے کے بعد اس ویب سائٹ نے صارفین کے لیے نئی پالیسی بنائی. ایلون مسک کی جانب سے اعلان کیا گیا کہ صارفین اب پیسے دے کر بلو ٹک حاصل کر سکیں گے. ٹویٹر نے بلو ٹک والے تمام صارفین کو 31 مارچ کی ڈیڈ لائن دی تھی اور کہا تھا کہ اس کے بعد فیس نہ دینے والے اکاؤنٹس کے بلو ٹک ختم کر دیے جائیں گے. کمپنی کی نئی پالیسی کے مطابق تصدیق شدہ چیک مارکس اب صرف مقررہ رقم کی ادائیگی پر حاصل کیے جا سکتے ہیں. گولڈ چیک مارکس حاصل کرنے کے لیے اداروں کو ماہانہ $1000 ادا کرنے ہوں گے، جبکہ امریکہ میں $7 کی ابتدائی قیمت پر نیلے رنگ کا چیک حاصل کیا جا سکتا ہے. نیو یارک ٹائمز کے ترجمان نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر تصدیق شدہ بیج ختم ہونے کے جاری بیان میں کہا کہ اخبار ٹویٹر پر تصدیق شدہ چیک مارک اسٹیٹس حاصل کرنے کے لیے ماہانہ فیس ادا نہیں کرے گا. واضح بھی کیا کہ ادارہ ٹویٹر بلو والے رپورٹرز کو ذاتی اکاؤنٹس کی ادا شدہ رقم بھی واپس نہیں کریں گے، سوائے ایسے چند کیسوں کے جہاں یہ اسٹیٹس رپورٹنگ کے مقاصد کے لیے لازمی ہوگا. خبر رساں ادارے رائٹرز کی جانب سے عملے کو بھیجے گئے ایک میمو کے مطابق پولیٹیکو بھی اپنے عملے کی ٹویٹر پر بلو تصدیق کے لیے ادائیگی کی پیشکش نہیں کرے گا. ایلون مسک نے اپنی ٹویٹ میں نیو یارک ٹائمز کے بلو ٹک ختم ہونے پر انہیں مزید تنقید کا نشانہ بنایا. ٹویٹ کیا کہ نیو یارک ٹائمز کا اصل غم یہ ہے کہ اب ان کا پروپیگنڈا مزیدار نہیں رہا، بالکل بھی پڑھا نہیں جاتا. ان کے پاس اصلی فالوورز زیادہ ہوتے اگر وہ اپنے بہترین آرٹیکل لکھتے. یہ بات سب پبلیکیشنز کے لیے ہے. دوسری جانب سعودی عرب میں موجود تنظیموں کو اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر تصدیقی بلو ٹک جاری کروانے کے لیے امریکی تنظیموں کی نسبت $65 زیادہ ادا کرنے ہوں گے. ٹویٹر کے مطابق سعودی عرب میں موجود کسی بھی تنظیم کو ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ کی تصدیق کروانے کے لیے $1065 دینا ہوں گے، جبکہ امریکہ میں اسی کام کی فیس $1000 ہے. ٹویٹر کے مطابق متحدہ عرب امارات میں ٹویٹر کی تصدیقی فیس $3700 ہے، جو کہ تقریباً $1007 بنتی ہے. ٹویٹر پر ایک انفرادی اکاؤنٹ کی تصدیقی فیس $8 ماہانہ، جبکہ مختلف تنظیموں کے اکاؤنٹ $1000 ماہانہ ہے. اس کے علاوہ ہر متعلقہ اکاؤنٹ کی قیمت
$50 माहाना मुकर्रर कर रखी है। दूसरी जानिब रिपोर्ट में बताया गया कि ट्विटर के मालिक इलॉन मस्क को ट्विटर की पेड ब्लू सर्विस से खातिर ख्वाह मुनाफा न मिल सका। 3 माह के अरसे में महज $11 मिलियन की कमाई की गई। बिल्कुल जी, जितनी कमाई की गई है वो एलॉन मस्क को कम दिखाई देती है, इसीलिए वो अपने फैसले पर डटे हुए हैं और इस फैसले पर डटे रहने की वजह से जो बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं उनके हमें आज ट्विटर के ऊपर ब्लू टिक्स जो हैं वो हटते हुए दिखाई दे रहे हैं। खैर जी, आगे बढ़ जाते हैं, प्रोग्राम में बात कर लेते हैं कुछ हम मौसमियाती तब्दीलियों की। नाज़रीन, अमरीका का रुख मैं कर रही हूँ जहाँ इस वक्त मौसमियाती तब्दीलियों के असरात हमें बहुत वाज़ेह तौर पर दिखाई दे रहे हैं। दुनिया भर में मौसम तब्दील हो रहा है, लेकिन अमरीकी रियासतों को इस वक्त बर्फ़ानी तूफ़ान, बारिशों और सख्त हवाओं के एक नए सिलसिले का सामना है। इस मुल्क की जनूब और मशरक़ी रियासतों में आंधी और तूफ़ान ने बहुत बुरी तरह से तबाही मचा दी है। मुख्तलिफ हादसात हुए हैं, 32 अफराद के हलाक होने की इत्तलात आ रही हैं। अमरीका जैसे ममालिक के लिए एक बहुत बड़ी तादाद है, जहाँ हम देखते हैं कि इंतज़ामात ऐसी आफात से निमटने के लिए, ज़ाहिर तरक्की याफ्ता मुल्क है, सुपर पावर है, वहाँ पर इंतज़ामात बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन ऐसी सूरत हाल में अगर इस तरह के तूफ़ान के बाद 32 अफराद यहाँ पर हलाक हो जाएँ तो एक बहुत बड़ी तादाद है। इस मुल्क को इस वक्त हम देख रहे हैं कि 2 हफ्ते कबल भी एक ताकतवर तूफ़ान का सामना करना पड़ा था। मिशिगन है, टेक्सास है, ओक्लाहोमा है, इस समेत कई मशरक़ी रियासतों में भी आवाम की रोज़मर्रा ज़िंदगी मुतासर हुई थी। अमरीका के महकमा मौसमियात ने इस वक्त जो तूफ़ान आया है उसकी पेशगी वार्निंग भी जारी की थी। कुछ लोगों को मुख्तलिफ इलाकों से निकाल लिया गया था। अच्छा नाज़रीन, एक तरफ मगरबी और मशरक़ी रियासतों में तूफ़ान और सर्दी है, तो वहीं अमेरिका के जनूबी हिस्से में गर्मी की लहर हमें बहुत ज़्यादा बढ़ती दिखाई दे रही है। माहिरीन के मुताबिक अमेरिका में जो कुछ हो रहा है वो नॉर्मल नहीं है, और ऑब्वियसली नाज़रीन नॉर्मल नहीं है। एक तरफ बहुत ज़्यादा सर्दी हम देख रहे हैं, तूफ़ानी बारिशें देख रहे हैं, कहीं बर्फ़बारी देख रहे हैं, तो दूसरी तरफ हमें कुछ इलाके ऐसे हैं अमेरिका के जहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी दिखाई देती है। मौसमी शिद्दत अगर इसी तेज़ी से बढ़ती रही तो मुस्तकबिल में अमरीकी बच्चे स्कूलों में कम और मौसमियाती बीमारियों की वजह से अस्पतालों में खुदा न खास्ता ज़्यादा दाखिल हो सकते हैं, ये माहिरीन कहते दिखाई देते हैं। अमेरिका में तूफ़ान और सर्दी की नई लहर का सिलसिला कब तक जारी रहेगा, अब तक इससे कितना नुकसान हो चुका है, इस पर हमारे पास आज एक रिपोर्ट है। ये रिपोर्ट मैं आपसे शेयर करूँ। अमेरिका की मुताद्दिद वस्ती मगरबी और जनूबी रियासतों में जुमा से आने वाले बगोले और तूफान ने तबाही मचा दी। खबर एजेंसी के मुताबिक मुख्तलिफ हादसात में अब तक 32 अफराद अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं, जबकि दर्जनों लापता हैं। शदीद तूफानों की वार्निंग के बाद रियासत आर्कांसास में हंगामी हालत नाफिज कर दी गई है। फायर ब्रिगेड टीमों के मुताबिक 28 अफराद को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जिसमें से 5 की हालत नाजुक है। तूफानी बगोलों से सबसे ज्यादा तबाही रियासत टेनेसी में हुई है, जहां 12 अफराद हलाक हुए, जबकि आर्कांसास और इलिनॉय में 4 अफराद लुकमाए अजल बने। टेनेसी इमरजेंसी मैनेजमेंट एजेंसी के डायरेक्टर ने कहा कि मुतादिद काउंटीज में जख्मियों और नुकसान ज़दा इमारतों की तादाद का ताहाल तयन नहीं किया जा सका। रोजनामा यूएस टुडे ने रिपोर्ट किया कि तूफान से मशरकी साहिल पर न्यू जर्सी तक मुतासिर हुआ है। रिपोर्ट्स में बताया गया कि शदीद तूफान से कम अज कम 11 रियासतें मुतासिर हुई हैं, जिससे मजमूई तौर पर 8 करोड़ 50 लाख अफराद मुतासिर होने का खदशा जाहिर किया जा रहा है। ऐनी शाहिदीन का कहना है कि तूफानी हवाओं की वजह से इमारतें मलबे का ढेर बन गईं। गैर मुल्की खबर सेदारों के मुताबिक कई बड़े बड़े दरख्त और बिजली के खंभे गिर गए, जिससे जनूबी और मशरकी रियासतों में शदीद मौसम खराब होने की वजह से 4 लाख से ज्यादा मकानात और कारोबारी मराकज की बिजली मुनक़ते हो गई। रेस्क्यू टीमें इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ हैं। तूफानी बगोलों की वजह से हजारों लोग बिजली से महरूम हैं। तूफान की वजह से शिकागो एयरपोर्ट पर कई परवाजें मंसूख कर दी गई हैं। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने कहा है कि तूफानी हवाओं से होने वाले नुकसानात का अभी तखमीना लगा रहे हैं। यूएस नेशनल वेदर सर्विस ने खबरदार किया कि मंगल से बुध तक 100 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। तूफान के खदशे के बाद दरख्त गिरने का खदशा भी जाहिर किया जा रहा है। माहिरीन का कहना है कि दुनिया भर में दर्जा हरारत में इजाफा के बायस ताज़ा तरीन शदीद आंधी और तूफान वस्ती और जनूबी रियासतों में ज्यादा आम रहने की तवक्को है।
पैकेज आपने देखा जी। बात हम कर रहे हैं मौसमाती तब्दीलियों की, जो इस वक्त दुनिया के लिए एक सबसे बड़ा चैलेंज बन चुकी हैं। तरक्की पजीर ममालिक इन तब्दीलियों के ख़ास निशाने पर हैं। इन ममालिक के हवाले से खबरें सामने आती रहती हैं, लेकिन दुनिया में ऐसे कई तरक्की पजीर जज़ायर भी हैं नाज़रीन, जो कि मौसमाती तब्दीलियों की वजह से तबाही के दहाने पर पहुँच चुके हैं। ऐसी एक जजीरे की खबर आपके साथ आज हम शेयर करने जा रहे हैं। वीनुआटो नामी ये जजीरा है। कुछ मनाजिर भी मैं कोशिश करूँगी आपको दिखा दूँ। ये जो जजीरा है, ये समंदी तूफ़ानों की वजह से इस वक्त बहुत ज़्यादा तबाह हाल है, और इसी वजह से इस जजीरे की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा में एक करारदाद पेश की गई है। इस करारदाद में छोटे जज़ायर पर मुश्तमिल जो तरक्की पज़ीर ममालिक हैं, उन पर मौसमियाती तब्दीली के मनफी असरात और मौसमियाती इंसाफ की बात की गई है। इस करारदाद को अब मंजूर कर लिया गया है, और इस तारीखी इक़दाम को माहौलियाती इंसाफ की तहरीक की अहम कामयाबी करार दिया जा रहा है, जिसके तहत आलूदगी में इजाफे के ज़िम्मेदार बड़े ममालिक पर दबाव में इजाफे की राह हमवार होगी। ये करारदाद क्या है, इसके मंजूर होने के बाद अगला मरहला क्या होगा, क्या इससे हम जैसे ममालिक को ये उम्मीद जोड़नी चाहिए है कि अगर इन जज़ायर की सुनी गई है तो हम जैसे ममालिक को भी जो मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से चीज़ें फ़ेस करना पड़ रही हैं, अगर हम भी कोई ऐसी दरख्वास्त, कोई ऐसी करारदाद लेकर जाते हैं तो उसको भी मंजूर कर लिया जाएगा। ये सारी चीज़ें आज हमने एक पैकेज में समोई हैं। ये पैकेज आपको दिखा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने बैनुल अक़वामी अदालत इंसाफ से आलमी हिद्दत में इजाफा रोकने के हवाले से UN की कानूनी जिम्मेदारियों का खाका तैयार करने की अपील पर मबनी करारदाद भारी अक्सरियत से मंजूर कर ली है। ये करारदाद बहर अल काहिल में समुद्री तूफानों से तबाहल जजीरे विनाटो की जानिब से पेश की गई। इस करारदाद को 17 मुल्कों की हिमायत हासिल थी। इसमें छोटे जज़ायर पर मुश्तमिल तरक्की पजीर ममालिक पर मौसमियाती तब्दीली के मनफी असरात और मौसमियाती इंसाफ की बात की गई है। फ्रांसीसी खबर से इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक इस तारीखी इक़दाम को माहौलियाती इंसाफ की तहरीक की अहम कामयाबी करार दिया जा रहा है, जिसके तहत आलूदगी में इजाफे की जिम्मेदार बड़े ममालिक पर दबाव में इजाफे की राह हमवार होगी। करारदाद में बैनुल अक़वामी अदालत इंसाफ से अपील की गई है कि वो ज़मीन की आबो हवा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अक़वाम की जिम्मेदारियों और कानूनी नताइज का तयन करे। रायशुमारी से कबल अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरस ने कहा कि आप एक साथ मिलकर तारीख रकम कर रहे हैं। उन्होंने इस बात पर जोर देते हुए कहा कि अगर गैर पाबंद भी हो तो भी बैनुल अक़वामी अदालत इंसाफ की राय जनरल असम्बली अक़वाम मुत्तहिदा और रुकन ममालिक को जुर्रतमंदाना और मजबूत मौसमियाती इक़दाम उठाने में मदद देगी, क्योंकि हमारी दुनिया को इसकी अशद ज़रूरत है। विनाटो के वज़ीर आज़म अलतोई इस्माइल ने कहा कि 1.5 डिग्री के हदफ के हुसूल के लिए हमारा अज़म ताहाल कमज़ोर है, और ICJ की मुशावरती राय ऐसी वजाहत मुहैया कर सकती है जिससे मौसमियाती बहरान पर काबू पाने की आलमगीर कोशिशें तकवीत पाएंगी और इस मामले में बाहमी ताउन को मजीद बढ़ाने में भी मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि इस करारदाद का हतमी मतन तवील मुशावरतों और गौर गौज का नतीजा है। पैसिफिक आइलैंड्स क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क के इलाकाई पॉलिसी कोऑर्डिनेटर ने खिताब में कहा कि ये दुनिया भर के अवाम और कम्युनिटीज के लिए एक जीत है जो मौसमियाती बहरान की सफ़े अव्वल में है। 2019 में यूनिवर्सिटी के तलबा के ग्रुप के जरिए शुरू की गई मुहिम के बाद विनाटो की हुकूमत ने 2021 में इस इक़दाम के लिए लॉबिंग शुरू की। उन्होंने कहा कि इक़दाम इस वक्त किया गया है जब अक़वाम मुत्तहिदा के आबोहवा के माहिरीन के IPCC पैनल ने खबरदार किया था कि आलमी औसत दर्जा हिरारत 2030 से 35 तक सनती सतह से पहले की सतह से 1.5 सेंटीग्रेड तक पहुंच सकता है, जो इस दहाई में कार्रवाई की जरूरत को उजागर करता है। उन्होंने कहा कि अगरचे 2015 के पेरिस मुआहदे के तहत अखराज में कमी के अहदाफ को पूरा करने के लिए अक़वाम की कोई कानूनी जिम्मेदारी नहीं है, नई करारदाद के हामियों को उम्मीद है कि दीगर आलात बेशमूल समुंदर के कानून पर अक़वाम मुत्तहिदा के कन्वेंशन निफाज के लिए राह हमवार कर सकते हैं। यूनियन फॉर कंसर्न साइंटिस्ट एडवोकेसी ग्रुप की शायना सदाई ने जोर दिया कि ये करारदाद माहौलियाती तब्दीलियों को हल करते वक्त दो अहम निकात इंसानी हुकूक और बैनुल नस्ली मसावात को मरकूज करती है। उन्होंने कहा कि दुनिया भर की अदालतों में ज़ेरे समात मुकदमात के लिए रहनुमाई फराहम करने के बारे में ये एक अहम कदम है। हांगकांग की चीनी यूनिवर्सिटी के बैनुल अक़वामी कानून के माहिरीन के मुताबिक वो ऐसे मंजरनामों को देख रहे हैं जहां ये दरख्वास्त गैर नतीजा खेज होगी, जबकि विनाटो और उसके हामियों को उम्मीद है कि बैनुल अक़वामी अदालत इंसाफ की आइंदा राय तकरीबन 2 साल में मुतवक्के है, जो हुकूमतों को अपनी कार्रवाई को तेज करने की तरगीब देगी।
انہوں نے ممکن آفت کے منظرنامے کے بارے میں خبردار کرتے ہوئے کہا کہ اگر ICJ کی رائے واضح اور قطعی ہے لیکن درخواست کے حامیوں کی خواہش کے برعکس ہے۔ امریکی نمائندے نکولس ہل کو خدشات ہیں کہ یہ عمل ہماری اجتماعی کوششوں کو مشکل بنا سکتا ہے اور ہمیں ان مشترکہ اہداف کے حصول کے قریب نہیں لائے گا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ وہ سفارتکاری کو عدالتی عمل پر ترجیح دیتے ہیں، انہوں نے متنبہ کیا کہ اختلاف رائے کو ہوا دے سکتی ہے۔ اور ناظرین ابھی ہمیں بڑھنا ہے آگے، اور آج کا دن پاکستان کی سیاسی تاریخ میں بڑا ہی اہم دن ہے، کیونکہ آج پاکستان کی عظیم شخصیت سابق وزیر اعظم اور پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کی 44ویں برسی منائی گئی۔ ذوالفقار علی بھٹو نے ملک کو متفقہ آئین دیا، بھارت سے شملہ معاہدہ کیا اور پائیدار امن کی راہ کی بنیاد رکھی، ہزاروں مربع میل رقبہ اور جنگی قیدیوں کو بھارت سے چھڑوایا بھی، پاک چین دوستی اور ایٹمی صلاحیت حاصل کر کے قوم کا فخر بلند کیا۔ ان کے اہم کارناموں میں یہ ساری چیزیں ہیں جو میں نے آپ کو گنوائیں، لیکن یہ بہت ہی کم چیزیں ہیں جو ان کے کریڈٹ پر ہیں۔ انہوں نے اپنے دور میں مظلوم کشمیریوں کا مقدمہ اقوام متحدہ میں لڑا، اس کے علاوہ اسلامی کانفرنس اور زرعی اصلاحات ذوالفقار علی بھٹو کے دور ہی میں ہوئی۔ ناظرین، بھٹو کے دور میں جو پسے ہوئے طبقات تھے ان کے حقوق کے لیے کئی اقدامات کیے گئے، تاہم مبینہ داخلی اور خارجی سازشوں کے نتیجے میں جنرل ضیاء الحق نے منتخب حکومت کا تختہ الٹا اور قتل کے الزام میں مقدمہ چلا کر 4 اپریل 1979 کو انہیں تختہ دار پر لٹکا دیا گیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے تاریخی کارناموں پر آج ہم آپ کو ایک پیکج دکھا رہے ہیں، انفیکٹ ایک ٹریبیوٹ ہے جو ہم ذوالفقار علی بھٹو شہید کو دینا چاہ رہے ہیں۔ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، لیکن جاتے جاتے آپ کو کچھ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی ہیں ذوالفقار علی بھٹو شہید، ان کی کچھ یادوں کے ساتھ اور اس خصوصی ٹریبیوٹ کے ساتھ چھوڑی جا رہی ہوں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے اپنے دور میں پاکستان کے متفقہ آئین کی تشکیل دی، ایٹمی پروگرام کی بنیاد اور سیاست کو خاص کے جنگل سے نکال کر عوام میں لانا، مغربی استعمار کے خلاف اسلامی ملکوں کا اتحاد، یہ وہ کارنامے ہیں جو انہیں عوام میں زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو 1958 میں بجلی اور پانی کے وزیر مقرر ہوئے۔ جب انہوں نے وزارت سنبھالی تو ذوالفقار علی بھٹو کا سیاسی ستارہ عروج کی طرف گامزن تھا۔ 1960 میں انہیں تجارت، صنعت اور مواصلات کا وزیر بنا دیا گیا۔ 1963 میں بھٹو کو پاکستان کا وزیر خارجہ مقرر کیا گیا۔ اسی حیثیت میں ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان اور چین کی پائیدار دوستی کی بنیاد رکھی۔ انہوں نے بطور وزیر خارجہ سوویت یونین سے بھی مراسم پروان چڑھائے۔ ستمبر 1965 کی جنگ کے بعد ایوب خان کی جانب سے تاشکند میں کیے جانے والے معاہدے کے خلاف ذوالفقار علی بھٹو کابینہ سے مستعفی ہو گئے۔ اس استعفے نے پاکستان کی سیاست میں تبدیلی کا آغاز کیا، جس کے نتیجے میں پاکستان پیپلز پارٹی نے جنم لیا۔ مرو گے اور جدوجہد کرو گے، اچھے کرو گے، خدا کی قسم۔ ترقی پسند دوستوں کے ساتھ مل کر انہوں نے 30 نومبر 1967 کو پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی، جو اپنے نظریات کی بدولت ملک کی مقبول ترین جماعت بنی۔ 1970 کے انتخابات میں ذوالفقار علی بھٹو نے روٹی، کپڑا اور مکان کا نعرہ لگایا۔ انتخابی کامیابی کے بعد جب انہوں نے اقتدار سنبھالا تو ملک 2 لخت ہو چکا تھا، جس کی وجہ سے وہ سویلین مارشل لا ایڈمنسٹریٹر اور پھر 1971 سے 1973 تک پاکستان کے صدر رہے، جبکہ 1973 سے 1970 تک وہ منتخب وزیر اعظم رہے۔ ذوالفقار علی بھٹو نے 1971 کو سلامتی کونسل میں پرجوش انداز میں تقریر کی۔ Impose any decision. Have a treaty worse than the Treaty of Versailles. Legalize aggression. Legalize occupation. Legalize everything that has been illegal till 14th or 15th of December 1971. I will not be a party to it. We will fight. We'll go back and fight. انہوں نے مشرقی پاکستان پر بھارتی جارحیت کو قانونی جواز فراہم کرنے پر اپنے شدید جذبات کا اظہار کیا تھا۔ یہ واقعہ پوری دنیا کی میڈیا اور تاریخی کتب میں اجاگر ہوا تھا۔ انہوں نے ہمیشہ عالمی فورم پر مظلوم کشمیریوں کے حق میں بھی آواز بلند کی۔ ذوالفقار علی بھٹو کو قتل کے ایک مقدمے میں 1979 میں آج ہی کے دن پھانسی دے دی گئی۔ 5 جنوری 1928 کو لاڑکانہ میں پیدا ہونے والے سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے اپنی زندگی میں اتنے کارنامے سر انجام دیے کہ ان کا شمار ممکن نہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کے بعد ان کی سیاسی فکر کو ان کی بیٹی بینظیر بھٹو نے آگے بڑھایا اور ان کی شہادت کے بعد اب بلاول بھٹو زرداری
اپنے نانا کے سیاسی مشن کو آگے بڑھانے کے لیے کوشاں ہیں۔